دا حیدرآباد ایکسپریس کی خاص رپورٹ۔ اردو اکیڈمی کے ابو کلام آزاد اور مخدوم ایوارڈز کا تنازعہ رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ جہاں حکومت نے کالعدم قرار دیا، وہیں یہ ایوارڈز عدالت میں مقدمہ بھی چل رہا ہے۔ سابقہ میں نظر ڈال کر دیکھے، اردو اکیڈمی متنازعی رہی اور اس کے سابقہ صدوروں تنقیدوں کا نشانہ بنتے رہے۔ اردو اکیڈمی نے اپنی طرف سے تو ایوارڈز دینے کا فیصلہ تو اچھا کیا، عبد الرحیم انصاری نے اپنی ذمہ داریوں سے بری ہونے کی بھرپور کوشش کی، لیکن کچھ صحافیوں کے اعتراضات اور تحقیقاتی عہدیداروں کے رپورٹس کے بعد اردو اکیڈمی اور اس کے ایوارڈز تنقیدوں کا نشانہ بنتے ہوئے کالعدم کا شکار ہو گئے۔ ان ایوارڈز کے لیے ممتاز صحافیوں اور حقیقی شعراء کے علاوہ خلیجی ممالکوں میں اردو کی خدمات انجام دینے والوں کے ساتھ ناانصافی کرتے ہوئے ان کی توہین کی گئی۔ چیئرمین عبد الرحیم انصاری کے لیے یہ کہنا آسان ہو گیا کہ اردو اکیڈمی نے تو ایوارڈز کا اعلان کیا تھا، لیکن آپ لوگوں نے ہی آپس میں اختلافات اور تنازعہ کا شکار بن گئے۔ یہاں پر یہ محاورہ سچ ثابت ہوتا ہے کہ لکڑی بھی نہ ٹوٹے اور سانپ بھی مر جائے۔ جیسے بجٹ خرچ بھی نہ ہوا، ایوارڈز تقسیم بھی نہ ہوئے، عدالت اور متنازعہ کا شکار بن گئے۔ اردو اکیڈمی کے لیے اس قسم کے تنازعہ پیدا کرنا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد نعمت لک والملک لا شریک لک۔